बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। अगर मैं आपको ये खबर दूं कि कल पाकिस्तान के अंदर चीन के सदर जो हैं वो आ रहे हैं, तो जाहिर है ये एक बहुत बड़ी खबर होगी। उसकी वजह यह है, मैंने कल के ही अपने एक वीलॉग के अंदर ये सवाल उठाया था कि आखिर शहबाज शरीफ किसी साथ वाले मुल्क के बादशाह के हमसाये के घर में भी कोई इवेंट हो तो वो मौका जाने नहीं देते, और वहां पे भी वो जहाज सरकार का लेके साथ डेलीगेशन लेके पहुंच जाते हैं और अपने आप को रेलिवेंट और अपने आप को आलमी कद काठ का रहनुमा साबित करने की कोशिश करते हैं। लेकिन सवाल सिर्फ ये है कि पिछले 15 महीनों के अंदर शहबाज शरीफ की इतनी ही कामयाब सिफारतकारी और बिलावल जरदारी की इतनी ही कामयाब हमने फॉरेन पॉलिसी देखी है, तो पाकिस्तान में कितने मुल्कों के सरबराह आए, कितने मुल्कों के सदर आए, कितने मुल्कों के वजीर आजम आए, इससे आपको अंदाजा हो जाता है। अब खबर हुई क्या, एक नोटिफिकेशन आता है और उस नोटिफिकेशन के बाद पूरे सोशल मीडिया के ऊपर एक तहलका मच जाता है। ये सोशल मीडिया के ऊपर जो आया है मैं आपको बता देता हूं। ये बुनियादी तौर पे जो हुकूमत है उन्होंने इस बारे में जो वजारत दाखिला है उनकी तरफ से एक लिखा गया है, डिक्लेरेशन ऑफ लोकल हॉलीडे इन इस्लामाबाद ऑन 31 जुलाई एंड 1 अगस्त ड्यूरिंग फॉरेन डेलीगेशन विजिट। जिसका मतलब बड़ा सादा था कि आप इस्लामाबाद के अंदर इस्लामाबाद की जो मकामी इंतजामिया है, ज़ाहिर चीफ कमिश्नर है, उन्होंने एक वजारत दाखिला को खत लिखा कि 31 जुलाई को और उसके साथ यानी ये बनता है मंडे और ट्यूसडे, 31 जुलाई को और उसके साथ जो है वो 1 अगस्त को यानी 1 अगस्त को इस्लामाबाद के अंदर मकामी तौर पे तातील दी जाए, यानी छुट्टी का ऐलान किया जाए। तो जिसके फौरन बाद कुछ बड़े जय्यद सहाफियों ने यह लिखा कि साल की सबसे बड़ी खबर, और वो सारे के सारे जो जय्यद सहाफी हैं आप यूं समझिए कि वो मुस्लिम लीग नून का माउथ पीस है, या यूं समझिए कि शायद वो इमरान खान के बहुत बड़े मुखालिफ है। वो तासुर ये देना चाहते हैं जैसे चीनी सदर पाकिस्तान आएंगे तो इमरान खान को तकलीफ होगी। भाई इमरान खान हो या कोई भी पाकिस्तानी हो, उसको कोई तकलीफ नहीं होगी। हमारा कोई दोस्त मुल्क पाकिस्तान आएगा तो हम सबको खुशी होगी, कोई किसको वोट देता है नहीं देता ये बात का मसला है। पाकिस्तान के दोस्तों के ऊपर हमारे अंदर कोई तफरीक या तकसीम नहीं है। लेकिन उन्होंने ये तासुर दिया कि साल की सबसे बड़ी खबर, चीन के सदर पाकिस्तान आ रहे हैं। लेकिन जब मैंने इसको चेक किया तो ये पता चला ये बड़े बड़े बोल मुस्लिम लीग नून बोल तो लेती है, लेकिन जब पकड़े जाते हैं तो फिर बेनकाब हो जाते हैं। यानी इनको तो झूठ फैलाना भी नहीं आता, बाकी काम तो ये बाद में करेंगे ना, सच तो इनके बस की बात ही नहीं है। तो अगर झूठ इन्होंने बोलना ही होता है या फैलाना ही होता है, उसको अच्छे तरीके से फैलाया करो, कोई कम से कम उसके वो पकड़े तो ना जाए। अब असल मैटर है क्या, मैं आपको बताना चाहता हूं। ये बात ठीक है कि 31 जुलाई और 1 जो अगस्त है वहां पे ये बात ठीक है कि डेलीगेशन आ रहा है, ये बात भी ठीक है। ये जो डेलीगेशन आ रहा है ये चीन से ही आ रहा है, लेकिन ये बात दुरुस्त नहीं है कि चीन के सदर पाकिस्तान आ रहे हैं, क्योंकि जय्यद सहाफियों ने तो ये लिखा कि ये जो पाक चीन इक्तिसादी राहदारी का मंसूबा है उसके 10 साल मुकम्मल हो गए हैं, तो 10 साल मुकम्मल होने पे चीन के सदर मजीद नए मंसूबे शुरू करने के लिए पाकिस्तान तशरीफ लाए। ऐसी बात नहीं है, डेलीगेशन आया है और चीन वाले पाकिस्तान के दोस्त हैं, वो आते हैं और हम भी जाते हैं, और ये सिलसिला जारी रहेगा। इससे ये मुस्लिम लीग नून की हुकूमत हो तो भी फर्क नहीं पड़ता, ये इमरान खान की हुकूमत हो, पीपल्स पार्टी की हुकूमत हो, ये ताल्लुकात उनके हमारे कोई आज के नहीं है और ये चलते रहेंगे। लेकिन अब आ कौन रहा है, ये मैं आपको जो चंद घंटों में हकीकत खुल गई है वो आपके सामने रखता हूं। इनका जो कच्चा चटा है वो क्या है, असल में चीन के सदर भी नहीं है, चीन के इवन वजीर आजम भी नहीं है, बल्कि चीन के नायब वजीर आजम जो है वो 31 जुलाई को पाकिस्तान आएंगे, और बताया गया है कि उनका ये एक रोजा दौरा पाकिस्तान होगा
اور اس دوران جو مختلف دوروں کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ ان کے مختلف منصوبوں کے اوپر پاکستان کے ساتھ وہ دستخط چین کی حکومت کی طرف سے کریں گے، اور اسلام آباد میں اسی لیے پیر اور منگل کو عام تعطیل جو ہے وہ مانگی گئی ہے، اور سیکیورٹی کے ظاہر ہے کہ سخت انتظامات ہوں گے، اور اسی لیے سیکیورٹی کے حوالے سے یہ کیا گیا ہے۔ دوسری جانب شہباز شریف صاحب جو گئے ہوئے تھے وہاں پہ جناب متحدہ عرب امارات، تو وہ مختصر دورے کے بعد وطن واپس پہنچ گئے ہیں، حالانکہ وہاں پہ وہ تعزیت کے لیے گئے تھے، وہاں کے صدر کے بھائی کا انتقال ہوا، لیکن مسلم لیگ نون کا سوشل میڈیا یہ بتا رہا تھا کہ یوں عرب شہزادے کھڑے تھے اور وہ سب جو ہیں وہ شہباز شریف کو دیکھ رہے تھے، اور شہباز شریف ان کے مرکز نگاہ تھے، اس لیے کہ شہباز شریف ان سے پیسے مانگنے جاتے ہیں، اس لیے کہ ہم ان سے قرض لیتے ہیں، اس لیے کہ ہم ان کو کہتے ہیں کہ 2-3 ارب ڈالر ہمیں دو، تو ہم ان کی توجہ کا مرکز بن جاتے ہیں۔ ویسے بہت ہی کمال اس قسم کی یہ چیزیں کرتے ہیں۔ اب آتے ہیں اس بات کے اوپر کہ اب عمران خان والی بات جو ہے میں اس کے اوپر آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ اچھا، عمران خان سے پہلے آپ کو راجہ ریاض کے متعلق بتانا چاہتا ہوں، جہاں بہت سارے اور ہمارے ہاں وہ پیش گوئیاں کرنے والے لوگ ہیں، تو راجہ ریاض بھی ان میں شامل ہو گئے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ الیکشن سے پہلے چیئرمین پی ٹی آئی ان کو جیل جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے جناب، اور انہوں نے بتایا تھا کہ وہ ایک نام دیں گے اکانومسٹ کا، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ نام مانا بھی جائے گا، تو اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ کون سا اکانومسٹ ہے جس کا نام وہ دیتے ہیں، اور باقی میں نے اس کے اوپر تفصیل سے بات کر چکا ہوں۔ اب ان کے مطابق اگر نومبر میں الیکشن نہیں ہوتے تو اگلے 2 سال تو پھر الیکشن کو بھول جائیں۔ یہی وہ ڈر ہے، یہی وہ خوف ہے جو اس وقت پی ڈی ایم سرکار کو لے کے بیٹھا ہوا ہے کہ بھائی پھر الیکشنز کیسے ہوں گے، پھر کیسے معاملہ ہوگا۔ اور میں آپ کو ایک بات بتا دوں، اگر الیکشن ڈیلے ہوئے تو جہاں پہ باقی ساری باتیں ہیں تو اس میں آپ مسلم لیگ نون کا کردار مت بھولیے گا۔ کیسے؟ مریم نواز کہتی تھی جنرل باجوہ کو جو ایکسٹینشن دی گئی اس گناہ میں میں شامل نہیں تھی، لیکن اب خواجہ آصف نے ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے کہا کہ ایکسٹینشن کا ووٹ دینے کا لندن کی قیادت کا اجتماعی فیصلہ تھا، اور وہاں سے کہا گیا تھا ووٹ دیں۔ اسی طرح سے اگر ان کو پتا ہے کہ الیکشن 2 سال نہیں ہونے، تو یہ اسی لیے اس بندے کو لے کے آ رہے ہیں جو 2 سال ان کے جو انٹرسٹ ہے ان کو پروٹیکٹ کرے، تو آپ نے یہ نہیں سمجھنا کہ مسلم لیگ نون اس گناہ کے اندر شامل نہیں ہے، وہ شامل ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ ان کا خیال ہے کہ ابھی عوام میں گئے تو ہمارے پلے کچھ نہیں پڑے گا، تو اس لیے ہم ذرا ڈیلے لیتے ہیں، لوگ بھول جائیں گے ہماری کارکردگی، تو اس کے بعد ہم الیکشن میں جائیں گے۔ ان کی غلط فہمی ہے، لوگ بہت سے آنے ہیں، ان کو ضرورت نہیں ہے کچھ بھولنے کی۔ اب آ جاتے ہیں عمران خان کے حوالے سے۔ عمران خان جب حکومت میں تھے ان کے وہ اس چیز کو بادر نہیں کرتے کہ فائدہ کیا نقصان کیا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ایک بار سینٹ کے الیکشن میں وہ مسئلہ بنا تھا تو انہوں نے اپنی پارٹی کے ایم پی ایس کو نکال دیا تھا، اور یہ بڑا غیر معمولی تھا۔ پاکستان کی سیاست میں ایسا نہیں ہوتا، آپ کو کمپرومائز کرتے ہیں، لیکن عمران خان نے ایسا کمپرومائز نہیں کیا تھا۔ اب عمران خان نے 19 لوگ جو ہیں وہ ایک ہی وکٹ کے ساتھ بولڈ کیے۔ اس سے ایک سوال ہوتا ہے، جس دن پرویز خٹک نے پارٹی لانچ کی تھی تو بتایا گیا تھا جی 50 کے قریب ایم پی ایز اور وہ باقی لوگ ہیں، اور ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ 50 لوگ نہیں ہیں، کوئی 27 یا 28 کے قریب میرے پاس نمبر تھا۔ تو اب پاکستان تحریک انصاف نے پرویز خٹک کے ساتھ جانے والے جو 19 ارکان ہیں ان کو پاکستان تحریک انصاف سے نکال دیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ 19 یا 20 ہی پرویز خٹک سمیت اس دن بیٹھے ہوئے تھے، جس کو وہ بتایا گیا تھا کہ اتنی بڑی پارٹی لانچ کی گئی ہے کہ عمران خان کو اس کا بہت بڑا نقصان ہوگا۔ اچھا، اسی طرح سے جو نکالے جانے والے لوگ ہیں اس میں سابق وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان بھی موجود ہیں۔ یعنی محمود خان تھوڑا عرصہ پہلے یہ وہ شخص تھا جو صوبے کا سربراہ تھا، اور ظاہر ہے کہ عمران خان کی حمایت بھی حاصل تھی، سب کچھ تھا، لیکن آج چند روز کے بعد وہ پاکستان تحریک انصاف کا حصہ بھی نہیں ہے، اور اب اس کو پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ کے بغیر اپنی سیٹ جیت کے دکھانی ہے۔ عمران خان سے پوچھا گیا کہ وہ چھوڑ کے چلے گئے، تو ان کا ہو سکتا ہے کہ انہوں نے اس کی کرپشن کی اس کو فائل جو ہے وہ دکھا دی ہو۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔